نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں حضرت اقدس مفتی عبدالرؤف صاحب سکھروی دامت برکاتہم کی کتاب 40 گناہ کا درس چل رہا ہے. رشوت کے مروجہ طریقے جو ہمارے معاشرے میں رائج ہیں، اس پر بات چل رہی تھی کہ رشوت کی وہ کون کون سی صورتیں ہیں جو آج ہمارے معاشرے کے اندر چل رہی ہیں اور جسے رشوت بھی نہیں سمجھا جاتا، اور جب رشوت نہیں سمجھا جاتا تو گناہ بھی نہیں سمجھا جاتا، اور گویا کہ گناہ کو حلال سمجھ کر وہ کام کیا جاتا ہے. اور اللہ نہ کرے کہ اگر انسان گناہ کو حلال سمجھنے لگے اور اسے کرنے میں کوئی حجاب باقی نہ رہے تو پھر انسان کے ایمان پر ضرب پڑتی ہے. کیونکہ جب تک آدمی گناہ کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے اس وقت تک گنہگار تو ہوتا ہے لیکن ایمان بچا رہتا ہے، اور گناہ کرنے کے بعد اسے حلال سمجھے، اس میں کوئی قباحت کوئی برائی محسوس نہ کرے اور کہے کہ اس کے اندر کون سا حرج کی بات ہے. تو جب گناہ کو گناہ نہ سمجھا تو اب اس کے ایمان پر ضرب پڑے گی، ایمان محفوظ نہیں رہے گا. اس لیے یہ بہت ہی فکر کی بات ہے، انسان خطا ہو جاتی ہے تو خطا کے بعد گناہ کے بعد کبھی اس کی تاویل پیش نہیں کرنی چاہیے کہ جی ایسا ہو گیا تھا ویسا ہو گیا تھا اس میں حرج کی کیا بات ہے. نہیں، اپنی غلطی کا اقرار کر لے، اللہ سے معافی چاہ لے، اللہ تو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن گناہ کر کے بے باک نہیں ہونا چاہیے. گزشتہ کل بات چل رہی تھی کہ جب لڑکے اور لڑکی کا رشتہ طے ہوتا ہے تو بعض جگہ پر یہ اصول ہے، بعض علاقوں میں، بعض قوموں میں، بعض برادریوں میں، کہ لڑکی والے سے لڑکے والوں سے پیسے لیتے ہیں، رشتے کے پیسے، جہیز کے پیسے، دعوت کرنے کے پیسے، اور وہ دباؤ سے بل جبر لیے جاتے ہیں کہ جی یہ دو کے دو کام ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. تو یہ جو لینا ہے پیسے کی رقم کا لینا اور دینا، یہ رشوت کے زمرے میں آتا ہے اور یہ ناجائز ہے، اس کی جواز کی صورت نہیں ہے. کیونکہ بلا طیب خاطر ہے نا، کوئی اپنی طبیعت کی خوشی سے نہیں دے رہا، مجبور ہو کر دے رہا ہے. ہاں اگر کوئی تقاضا نہ کرے اور لڑکے والا اپنی طرف سے دے دے کہ بھئی یہ پیسے لو خرچہ کر لو تو پھر یہ جائز ہے. اسی طرح ہمارے معاشرے میں کوئی فیکٹری ہے، کوئی سپر اسٹور ہے، کوئی سرکاری ادارہ ہے، ہاسپٹل ہے، اب وہاں پر مال کی خریداری کے لیے پرچیز آفیسر ہوتے ہیں، مال خریدنے کے لیے پرچیز آفیسر ہوتے ہیں. جیسے کل بات آئی تھی کہ اسٹور پر شیلف مین ہوتے ہیں جو شیلف کی دیکھ بھال کے لیے ہوتے ہیں، تو شیلف مین بھی جو ہے کمپنی والوں سے پیسے وصول کرتے ہیں. اگر کوئی کمپنی والا ان کے ہاتھ کو گرم نہ کرے تو اس کے مال کو پیچھے دبا دیتے ہیں، اس کے مال کو شیلف پہ نہیں لگاتے. تو یہ لینا دینا یہ رشوت کے زمرے میں آتا ہے، کیونکہ اس کی تو ذمہ داری میں وہ چیز شامل ہے، اور یہ اپنی کمپنی سے اپنے ادارے سے خیانت کر رہا ہے کہ جس کام کی یہ تنخواہ لے رہا ہے اس کام کے اندر خیانت کر رہا ہے، اس کام کے کرنے کے دوسروں سے پیسے وصول کر رہا ہے. تو اس کی تنخواہ کیسے حلال ہوگی، وہ پیسہ لینا کیسے حلال ہوگا. اسی طرح سے کمپنیوں کے اندر پرچیز آفیسر یا مینیجر ہوتے ہیں جو خریداری کا کام کرتے ہیں. اب کمپنیوں کے بڑے بڑے بجٹ ہوتے ہیں، اب اس میں بڑے بڑے سپر اسٹور بھی ہیں، گورنمنٹ کے ادارے بھی ہیں. مثلاً ایک ہاسپٹلس کو لے لیں، اب ان کی خریداری کا کتنا بڑا بجٹ ہوتا ہے، اربوں روپے کا بجٹ ہوتا ہے ہاسپٹلس کی خریداری کا.
لیکن دوائیاں کون سی خریدی جاتی ہیں؟ جو سستی ہوتی ہیں، تھرڈ کلاس کمپنی کی ہوتی ہیں، اس لیے کہ کمیشن بڑا تکڑا وصول کیا جاتا ہے کہ اپنی فرمائشیں پوری کرائی جاتی ہیں کہ اتنا اتنا ہمیں دو تو اس کا آرڈر دے دیتے ہیں، اور وہ کمپنی والے وہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ٹھیک ہے اتنا ہم سے لے لو، آرڈر ہمیں دے دو تاکہ ہماری کمپنی کی سیل بڑھ جائے. جبکہ اس پرچیز آفیسر کو یہ بات معلوم ہے، اور پھر وہ خالی اس کی ذات تک یہ چیز محدود نہیں، اس سے اوپر بھی وہ دیتا ہے نا، اس سے اوپر ایم ایس بھی بیٹھا ہے اور بھی عملہ بیٹھا ہے. تو کیا اس ایم ایس کو جو میڈیکل سپرینٹینڈنٹ ہے اور وہ ڈاکٹر ہے، اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ دوا بالکل غیر معیاری ہے؟ اپنی رشوت کے لیے، اپنی جیب گرم کرنے کے لیے لوگوں کو جب یہ دوا دوں گا وہ کیسے فائدہ دے گی، لیکن اپنی لالچ کے لیے وہ ناقص دوا کو خرید لیتا ہے. اسی طرح سے اسٹورز کے اندر جو پرچیز آفیسر ہوتے ہیں، اب مالکان کو تو پتہ نہیں ہے، مالکان نے بڑی تکڑی تنخواہ پر، بڑی موٹی تنخواہ پر ایک پرچیز آفیسر مقرر کر دیا، مالک تو کہتا ہے جی اس سے بات کر لو، ان کو نہیں پتا. اب اس کے پاس جب کمپنی کا نمائندہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے آرڈر تو دیں گے، مجھے کیا ملے گا؟ اگر کمپنی والا اس کو دینے کے لیے تیار ہو جائے تو پھر ظاہر ہے کمپنی والا دے گا تو اسی میں سے نکالے گا نا، اس کو دے گا تو کہاں سے نکالے گا، اپنی جیب سے تو نہیں دے گا، اسی میں سے نکالے گا. اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر وہ دے گا تو کوئی سودا بھی ہلکا دے گا اس کو، وہ برانڈ نہیں ہوگا، وہ معیاری نہیں ہوگا. لیکن وہ اپنی ذاتی مفاد کے لیے مالک کو نقصان پہنچاتا ہے، اسٹور کو نقصان پہنچاتا ہے، اسٹور کی ساکھ کو نقصان پہنچاتا ہے، اور اس طرح سے پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ملازم تو مالدار ہو جاتا ہے، اسٹور فیل ہو جاتا ہے. کس وجہ سے؟ اس کی بددیانتی کی وجہ سے، کیونکہ وہ ہلکی چیزیں خریدتا ہے، غیر معیاری چیزیں خریدتا ہے. کیونکہ جو صحیح برانڈ والی چیزیں جو ہوتی ہیں، جو برانڈڈ کمپنیاں ہوتی ہیں، وہ یہ کام نہیں کرتی. وہ ہمارا تو بھائی برانڈ ہے نا، ہمارا تو نام چلتا ہے، ہم تو آپ کو کیوں پیسے دیں؟ تو اس لیے ان کو وہ گھاس نہیں ڈالتا، ان کا مال نہیں رکھتا. اور جب غیر معیاری مال اسٹور پہ رکھتا ہے تو گاہک آنا بند ہو جاتے ہیں، مال بکنا بند ہو جاتا ہے اس کی بددیانتی کی وجہ سے، جبکہ مالک اس کو بڑی موٹی تنخواہ دے رہا ہے. اور یہ چیز ایسی ہمارے معاشرے کے اندر سرائیت کر چکی ہے کہ ہر ہر جگہ پر، ہاسپٹلز میں چلے جاؤ، میڈیسن کی خریداری، سرجیکل آلات کی خریداری، جو آلات استعمال میں آتے ہیں اس کی خریداری، پھر کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے میں چلے جاؤ، آپ دیکھ لیں کہ پینے کا پانی آتا ہے نا میونسپلٹی کی طرف سے، جو پینے کا پانی آتا ہے، تو اس پانی کو فلٹر کرنے کے لیے اس میں جو چیزیں ڈالی جاتی ہیں اس کا بجٹ ہوتا ہے، تاکہ عوام کو جو پانی ہے وہ صاف ستھرا ملے، کیونکہ عوام سے بل بھی تو وصول کرتے ہیں نا، اسی کام کے تو وصول کرتے ہیں. لیکن وہ سارا کا سارا وہ ٹینڈر تو ہوتا ہے لیکن مال آتا نہیں ہے، وہ سب ٹینڈر پاس ہو کے جعلی طریقوں سے سب جیب میں پیسہ چلا جاتا ہے. اب یہ کون کرتا ہے؟ یہ سارا پرچیز آفیسر ہے، پھر اس کے ساتھ سب اوپر تک سب کے حصے جاتے ہیں. تو ہر ہر جگہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ زہر سرائیت کیا ہوا ہے کہ کوئی شخص امانت اور دیانت کے ساتھ کام کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے. اور جب اتنا بگاڑ آ جائے، فساد آ جائے، چاہے وہ پرائیویٹ ادارے ہوں چاہے وہ سرکاری ادارے ہوں، ہر جگہ یہ دیکھا جائے کہ مجھے کیا ملے گا، یعنی ذاتی مفاد جو ہے وہ پیش نظر ہو. اسی طرح گورنمنٹ کے جو بڑے بڑے کانٹریکٹ ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیں، بجلی گھر لگا دیے، کتنے بجلی پیدا کرنے کے کارخانے لگا دیے، کس شرط پہ لگایا کہ جی چلے نہ چلے آپ کو پیسہ پورا ملے گا، آپ کی پیداوار ہو یا نہ ہو، اور ہم خریدیں یا نہ خریدیں، چونکہ آپ تو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں نا، آپ تو یہ پلانٹ لگا رہے ہیں تو آپ کو پیسہ ملے گا. جتنی کیپیسٹی ہے، 100 کلو واٹ کی ہے، آپ 10 کلو واٹ بنا رہے ہیں، لیکن پیسے آپ ہم 100 کے دیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جن لوگوں نے وہ معاہدے کیے ان لوگوں نے بیچ میں کمیشن کھایا، کک بیکس لیے. لیکن وہ مصیبت کس کے گلے پڑی؟ عوام کے گلے پڑی. آج پورا ملک چیخ رہا ہے،
ان کے کیے جو حکمرانوں کے کیے ہیں، ان کے جو کرتوت ہیں 1994 سے لے کے اور اب تک کرتے چلے آئے، کہ ملک میں ضرورت ہے 22,000 جبکہ پیک پر جاتی ہے ڈیمانڈ، جو ہے پیک پر جاتی ہے 22,000-24,000 کلو واٹ کی، کارخانے لگا دیے 45,000 کلو واٹ کے، تو بھائی وہ 45,000 کے پھر وہ پیسے بھی تو بھرنے ہیں نا، کیپیسٹی چارج۔ پھر مثال کیا دیتے، جی آپ کسی سے مکان کرائے پہ لے لو، آپ اس میں رہو یا نہ رہو لیکن مکان کا کرایہ تو آپ کو دینا ہے نا، تو ہم نے تو بجلی کا پلانٹ لگا دی، آپ خریدو یا نہ خریدو ہم تو اس کے کرایہ لیں گے نا آپ سے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ اسی رشوت کی وجہ سے ہوا، اسی کمیشن کی وجہ سے ہوا۔ یعنی یہ زہر ایسا معاشرے کے اندر سرایت کر چکا ہے کہ یہ سڑکیں بنتی ہیں نا، روڈ بنتے ہیں، آپ اندازہ لگائیے کہ اتنا غیر معیاری اس کے اندر مٹیریل استعمال کیا جاتا ہے۔ ابھی میں کراچی سے آیا، پورا کراچی بارشوں میں برباد ہو گیا، پورا کراچی، کوئی سڑک اس کی صحیح سلامت نہیں ہے، جبکہ ابھی الیکشن کے کتنے دن گزرے ہیں، الیکشن سے پہلے ساری سڑکیں انہوں نے نئی بنائی دکھانے کے لیے، دیکھو جی ہم بڑا کام کر رہے ہیں، اور وہ ایسا ناقص مٹیریل اس کے اندر استعمال ہوا، اس وقت پورا کراچی برباد ہے، پورا کراچی، سڑکوں کا برا حال ہے، ٹریفک پھنس رہی ہے، اب گھروں کے اندر سے ٹریفک کیسے نکلے گی؟ کس وجہ سے؟ کہ وہ کمیشن مافیا بیچ میں موجود ہے نا، کمیشن مافیا۔ 1992 میں اپنے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہندوستان جانا ہوا، تو اس وقت وہاں پر یہ بتایا کہ جب یہاں پر کوئی سڑک بنتی ہے، اگر وہ ڈامر کی سڑک بنتی ہے تو ٹھیکیدار سے 25 سال کی گارنٹی لکھوائی جاتی ہے، 25 سال میں اگر یہ ٹوٹ گئی تو تجھے بنا کے دینی پڑے گی، اور سیمنٹڈ اگر سڑک بنتی ہے تو 50 سال کی گارنٹی لکھوائی جاتی ہے۔ اور حقیقت بھی یہی ہے کہ ایک دفعہ اگر بن جائے 25-30 سال کہیں بھی نہیں جاتی، لیکن ہمارے یہاں تو کوئی نظام ہی نہیں ہے نا، تو ہر جگہ پر یہ قصہ موجود ہے۔ تو یہاں پر آج جو یہ جو کمیشن کا لینا ہے نا، اب تو اسے ہدیے کا نام دیا جاتا ہے، گفٹ ہے جی، گفٹ ہے، کیا ہے کہ جی 1 کروڑ روپے کی گاڑی جو ہے وہ دے دی، یا جی آپ کے بچوں کے لیے گفٹ ہے یہ، اور اس کے بدلے وہ کیا فائدہ اٹھائے گا، ملک و قوم کا کیا نقصان ہوگا؟ کیا وہ ایسی ہے، ایسا اتنا آپ کو ہمدرد ہے کہ 1 کروڑ روپے کی گاڑی آپ کو دے کے جا رہا ہے؟ آپ اندازہ لگائیں نا کہ آپ اس کو کوئی فائدہ پہنچائیں گے نا، اگر آپ 10 کروڑ کا فائدہ پہنچائیں گے، 50 کروڑ کا فائدہ پہنچائیں گے، اسی لیے تو آپ کو 1 کروڑ کی گاڑی وہ دے رہا ہے۔ تو ہم آتے ہیں کہ کمپنیوں اور فیکٹریوں میں مال کی خرید و فروخت کا انتظام سنبھالنے کے لیے ملازم رکھے جاتے ہیں، جو پرچیز آفیسر اور مینیجر کہلاتے ہیں، یعنی باقاعدہ پورا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، اور اس ڈپارٹمنٹ کے تھرو وہ سارا کام ہوتا ہے۔ کسی مال کی خریداری کا آرڈر دینا ہو تو وہی سارے معاملات کو دیکھتے ہیں، وہی سارے معاملات کو انجام دیتے ہیں۔ اب اس معاملے میں بھی بددیانتی عام ہو گئی ہے کہ یہ لوگ اسی پارٹی کا مال لیتے ہیں جو انہیں پیسے دے۔ مال کس کا خریدیں گے؟ جو اس کے جو ان کو پیسے دے، ورنہ کوئی آدمی اپنا مال لے کر جائے، اپنی پروڈکٹ، اپنا برانڈ لے کر جائے، اور جا کر پہلی بات تو پرچیز مینیجر سے ملاقات ہونا بڑا مشکل ہوتا ہے، ملاقات نہیں ہوتی ہے، جیسے تیسے کر کے ملاقات کر لی، بڑی مشکلوں سے ٹائم ملا، جا کر سامنے چیزیں رکھی ٹیبل پر، بھائی میرے پاس یہی آئٹم ہے اور یہ اس کی یہی قیمت ہے، اور یہ اس طریقے سے مارکیٹ میں یہ چیز چل رہی ہے، اس پر اتنا پرسنٹ جو ہے وہ کمپنی کو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ اس ساری چیزیں سننے کے بعد کہتا نہیں، ہمارے یہاں اس کی ڈیمانڈ نہیں ہے، ہمارے یہاں چیز نہیں چلے گی۔ اب اس سے زیادہ اصرار کرتا ہے کمپنی کا نمائندہ، اس کو اپنی فکر ہوتی ہے، اس کے اوپر بھی کمپنی کا ڈنڈا ہے کہ میاں بیچ کے آؤ، وہ بھی مجبور ہے بیچنے کے لیے۔ تو آگے سے پھر فرمائش آ جاتی ہے، ڈیمانڈ آ جاتی ہے، وہ پرچیز آفیسر کہتا ہے جی ہمیں کیا ملے گا، ہمارا کیا گفٹ ہوگا، ہمارا کیا تحفہ ہوگا اس کے بیچ میں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا، جتنا زیادہ اس کی جیب گرم کر دو اتنا بڑا آرڈر مل جائے گا۔ اور ہر جگہ یہ ہو رہا ہے، ہر جگہ پر
अब डॉक्टरों के पास प्राइवेट डॉक्टर जो बैठे हैं, मेडिकल रैप जाते हैं, उसकी दवाई लिखने के लिए वो डिमांड करते हैं, फरमाइशें करते हैं। किसी को फ्रिज देना पड़ता है, किसी को एसी देना पड़ता है, किसी को कहीं का ट्रिप कराना पड़ता है, वगैरह वगैरह। क्या है? रिश्वत है, रिश्वत है। तो अब ये सारी जिम्मेदारी उसकी है कि ऑर्डर देना, मामलात को तय करना। लेकिन बददियानती ऐसी आम हो गई कि उस पार्टी से वो माल लेते हैं जो उन्हें पैसे दे, जो उन्हें पैसे दे, चाहे माल बिल्कुल वो थका हुआ दे के जाए, बिल्कुल गैर मेयारी देकर जाए, लेकिन खरीदेगा उसका दिल उसकी जेब को गर्म कर रहा है। अगरचे वो माल कंपनी फैक्ट्री के मेयार के मुताबिक ना हो और जो पैसे ना दे उसका ऑर्डर ही नहीं लेते, उसका माल मयारी हो और रेट भी कम हो। मयारी और रेट कम कबूल नहीं है, क्यों? कि पैसे नहीं मिल रहे। और जो गैर मयारी है वो कबूल है इसलिए कि पैसे मिल रहे। इस सूरत में उस मैनेजर का परचेज ऑर्डर का जो परचेज ऑफिसर है उसका रकम लेना ऑर्डर लेने के लिए और उसे रकम का देना, ये रिश्वत है जो हराम है। अब दोनों गुनहगार हैं, देने वाला भी लेने वाला भी। और जैसे पहले हदीस में गुजरा कि दोनों जहन्नुमी है, दोनों पर अल्लाह ताला की लानत है। नीज इसमें रिश्वत के साथ साथ कंपनी के साथ खयानत का गुनाह भी तो है कि भाई उस कंपनी से, जिस कंपनी ने आपको रखा है ना, कुछ शराइत पे रखा है, कुछ मामला तय करके रखा है कि आपको किस शराइत पर रखा गया है कि भाई आपकी ये जिम्मेदारी होगी, ये काम होगा, और उसके एवज में आपको इतनी तनख्वाह मिलेगी। तो कंपनी ने तो आपको इसलिए रखा है कि अब आपकी सलाहियतें कंपनी के लिए वक्फ हैं, आपका वो वक्त कंपनी के लिए वक्फ है, उसमें अपनी जात के लिए कोई काम नहीं कर सकते, अपना जाती फायदा हासिल नहीं कर सकते। लेकिन वो तो वहां बैठकर कंपनी का काम नहीं कर रहा, अपनी जाती दुकान उसने खोली हुई है। हर आने वाले से कहता है मुझे क्या मिलेगा, क्या मिलेगा? मालिक को मालूम नहीं है। कंपनी वाला आता कहता है जी शेल्फ शेल्फ के अंदर अगर रखना है इसका इतना किराया होगा, और वो मुझे महीने में किसी किसी गिफ्ट की शक्ल में दे देना, मैं तुम्हारा इस शेल्फ के अंदर माल रखवा दूंगा, वगैरह वगैरह। तो कंपनी तो तनख्वाह पे तुझे रखा था भाई इस काम के लिए कि तू कंपनी का वफादार होगा, उसका खैरख्वाह होगा। यही वजह है कि आज लोगों के रिस्क के अंदर बरकत नहीं है, क्योंकि अंदर से अमानत और दयानत खत्म हो गई है, सच्चाई खत्म हो गई है। फिर परेशानी नहीं होगी तो क्या होगा? अरे भाई, अमानत और दयानत के साथ, सच्चाई के साथ अपने कामों को अंजाम दो। रिजक का राजिक तो अल्लाह है। इस ज्यादा की हिर्स के अंदर इंसान माल की बरकत को खो देता है, हलाल को खो देता है, बरकत को खो देता है। नतीजा परेशानी है, परेशानी है। क्योंकि फिक्रे मुआश के साथ, ये क्या है? फिक्रे मुआश है ना, इस फिक्रे मुआश के साथ फिक्रे मुआद भी जुड़ी हुई है। इन दोनों चीजों का जब आदमी अलग अलग करता है ना, कि दुनिया तो कमा रहा है लेकिन आखिरत को भूल गया, मरने को भूल गया, बस दुनिया कमा रहा है, तो मुआश तो लिया लेकिन मुआद को भूल गया, ये मुआश भी इसके लिए किसी काम की नहीं है, बेकार है। ऐसा जिस्म है जिसके अंदर रूह मौजूद नहीं है, बगैर बरकत के है, और जो बगैर बरकत के है वो बगैर रूह के है, क्या फायदा देगी? कोई फायदा नहीं मिलेगा। रोजी तो वो है ना जिसके अंदर बरकत हो, बरकत बमंजिला रूह के है, वो रोजी तेरे काम आएगी। अगर वो थोड़ी भी होगी अल्लाह उसमें बरकत डाल देगा, वो तेरे लिए पूरा करने वाली होगी, तेरी जरूरियात की किफालत करने वाली होगी, तुझे किसी का मोहताज नहीं करेगा, अल्लाह किसी का के हाथ फैलाने नहीं देगा, ऐसी नौबत नहीं आएगी। लेकिन काश के ये बातें समझ में आ जाए, अल्लाह की जात पर भरोसा और यकीन कामिल दर्जे का हो जाए, और रिस्क का राजिक बंदा अल्लाह को समझे, फिर जो रिस्क अल्लाह ने तकसीम करके दे दिया है उस रिस्क पे राजी रहे कि भाई जो मेरे मुकद्दर में, मैं राजी, बस जैसा भी है, थोड़ा है, जैसा है, मैं इस पे राजी हूं। फिर देखो अल्लाह कैसी बरकत के दरवाजे खोल देता है। फिर उस रिस्क से मकसद क्या है?
لوگ سمجھتے ہیں شاید کثرت کے اندر بڑا آرام ہے، بڑی خوشی ہے، بڑی راحت ہے، اس کثرت میں راحت نہیں ہے کہ جو مال غلط طریقے سے حاصل کیا، سب سے پہلے تو اندر ہی بے چینی لگ جاتی ہے کہ ارے اگر کسی کو پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، رشوت لے لی، وہ سرکاری ملازم رشوت لیتا ہے، اندر کا سکون برباد ہو جاتا ہے، نہ اسے دن میں نیند آئے نہ رات کو نیند آئے، کیونکہ اگر پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، کوئی مقدمہ نہ بن جائے، کوئی میری شکایت نہ کر دے اوپر جا کر کہ جی اس نے ہم سے کام کی رشوت لی ہے، تو زندگی کا سکون چلا گیا۔ تو ایسا کیسا ایسا لقمہ لیا کہ جو زندگی کے سکون کو چھین کے چلا گیا، تو کیا فائدہ ہوا۔ لیکن لوگ ان باتوں کو سمجھتے نہیں ہیں، پھر وہ کام کرتے ہیں، پھر وہ کام کرتے ہیں۔ اس لیے حلال پر قناعت کرنی چاہیے، اور دنیا میں رہتے ہوئے جو ذمہ داری بھی ہے، جیسی بھی ذمہ داری ہے، اپنی ذمہ داری کو امانت اور دیانت کے ساتھ انجام دینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ لوگوں پہ نظر ہو، بھائی اللہ پہ نظر رکھو، اللہ پہ نظر رکھو۔ کوئی حاجت ہے، کوئی مشکل ہے، پریشانی، اللہ سے مانگو، وہی حاجت روا، وہی مشکل کشا، ساری کائنات کو وہ دینے والا ہے، اس کے خزانے کتنے ہیں، کیوں انسانوں سے توقع لگاتے ہو؟ پھر اپنی خواہشات کو کم کرو، جتنی خواہشات بڑھتی ہیں نا انسان غلط راستے پہ چلا جاتا ہے، لذات کے لیے، نفسانی خواہشات کے لیے، اس کی تکمیل کی، یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، اور تیری تو آمدنی اتنی نہیں ہے کہ تو سب کچھ کر سکے، تو خواہشات کو کم کرنا چاہیے۔ کہتے ہیں نا کہ جتنی چادر ہو اتنے پیر پھیلاؤ، جتنی آمدنی ہو اتنے اخراجات کرو، اس کے اندر رہتے ہوئے کرو، اس سے باہر نہ نکلو، ورنہ محتاجی ہو جائے گی، پھر غلط راستوں پہ چل پڑو گے، پھر ناجائز ذرائع کو اختیار کرو گے۔ اس لیے قناعت کو اختیار کرو، جو رزق اللہ نے تقسیم کر کے مقدر میں لکھ دیا ہے، بس اس پہ راضی رہو۔ اور شکوہ کہاں آتا ہے؟ شکوہ جب آتا ہے دوسروں کو دیکھتا ہے، بھرے اس کا بڑا مکان، اس کی تو ایسی سواری، ایسی گاڑی، دکھا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسروں کو جب دیکھتا ہے نا، تو پھر اپنی نعمت کی ناقدری دل میں آتی ہے۔ اس لیے بھائی اپنے آپ کو دیکھو، اللہ کی تقسیم پر راضی رہو، جو مجھے ملا بس یہی میرے لیے بہتر تھا، یا اللہ میں اس پہ راضی ہوں، پھر زندگی میں سکون آئے گا، اطمینان آئے گا۔ کیونکہ مال سے مقصد کیا ہے؟ راحت ہے، راحت، اور راحت کس کہاں پر ہوتی ہے؟ دل میں، چین اور اطمینان دل میں ہوتا ہے، اس کا تعلق ساز و سامان سے نہیں ہے کہ بڑا گھر، ایئر کنڈیشن گاڑی، اور یہ اور وہ، دنیا جہاں کی مراعات، پھر بھی سکون نہیں ہے۔ اتنے بڑے بڑے مالدار لوگ ہیں، رات کو جو ہے جب تک کہ نیند کی دوائی نہ کھائیں نیند نہیں آتی، کیوں؟ کیا مال و دولت کے اندر آرام ہے؟ نہیں بھائی، مال و دولت میں آرام نہیں ہے، حلال چیزوں پر قناعت اختیار کرنے میں، اللہ کی رضا میں راضی رہنے میں، اس میں اصل راحت ہے، اس راحت کو حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير۔ اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك۔ يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين یا اکرم الاکرمین، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنا، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب کرنا، رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، کسب حلال کا یا اللہ اہتمام کرنے والا بنا، حرام
سے، مشتبہ سے یا اللہ ہماری حفاظت کرنا، حلال کی رغبت یا اللہ دلوں میں پیدا کرنا، حرام کی مشتبہ کی نفرت یا اللہ دلوں میں پیدا کرنا، یا اللہ ہمارے رزق میں، اعمال میں، گھر بار میں، آل اولاد میں، اوقات میں یا اللہ خوب خوب برکتیں عطا فرما، یا اللہ بے حساب برکتیں عطا فرما، اور بے برکتی کے یا اللہ جو بھی اسباب ہیں یا اللہ اس سے ہماری حفاظت کرنا، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو یا اللہ غیب پورا کرنا، یا اللہ سب کی حاجات کو پورا کرنا، پریشانیوں کو دور کرنا، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت کرنا، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت کرنا، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت کرنا، یا اللہ سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ رزق ظاہر بھی عطا فرما، رزق باطن بھی عطا فرما، کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے یا اللہ ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین یا اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی سے، معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، ہر قسمی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ اس ملک میں معاشی، معاشرتی، اخلاقی، سیاسی یا اللہ استحکام عطا فرما، یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما، اپنی غیبی مدد اور نصرت کو یا اللہ شامل حال فرما، بے یار و مددگار نہ فرما، یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما، دار القرآن کا قیام آسان فرما، اس کے مغربی سمت کے مکانات کا حصول بھی آسان فرما، ہر ضرورت کو یا اللہ ضائع پورا کرنا، ہر کام میں آسانیوں کا معاملہ کرنا، اس کی ادائیگی کا یا اللہ غیب سے انتظام کرنا، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو یا اللہ متوجہ کرنا، یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں، خادمین ہیں، جس نوع سے بھی تعاون کرنے والے، خدمت کرنے والے، یا اللہ دنیا آخرت میں اس کا صلہ عطا فرما، دارین کی بھلائیاں عطا فرما، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وجز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمته.